और सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज अमीर। मोहतरम जनाब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक जेल से निकलने के लिए और दूसरा जेल से बचने के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं। बड़ा अहम दौरा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब अमेरिका चले गए हैं, सरकारी दौरा है। बड़ी अहमियत है इस दौरे की और सियासी तौर, मुआशी तौर, खित्ते के हवाले से अहम दौरा कहा जा रहा है। उसी के साथ मुल्क में गुर्बत है, महंगाई है, बेरोजगारी है, अवामी मसाइल पे सियासी जमातों का कितना मंशूर, कितनी उनकी सोच, कितनी उनकी स्ट्रगल इस हवाले से हो रही है। ताकत का सरचश्मा अवाम। आज भी सियासी जमातें समझती हैं कि ताकत का सरचश्मा अवाम है। नवाज शरीफ एक दफा फिर ताकत के जोर पर इक्तदार में आना चाहते हैं। क्या पाकिस्तान में सभी सियासी जमातों को एक जैसा मौका मिल रहा है सियासत करने का? मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, 6 दफा एमपी रह चुके हैं, मिनिस्टर रह चुके हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है डॉक्टर सोहराब खान सर की मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं डॉक्टर साहब। बहुत शुक्रिया मीर साहब, थैंक यू। और डॉक्टर साहब, सियासी जमातें, आपको खुद पता है कि ये 15 साल जो गुजरे हैं, सियासी जमातों का एतमाद कम हुआ है सियासी जमातों में। क्या इस पे डॉक्टर साहब एग्री करेंगे आप? बिल्कुल, मैं इस बात पे एग्री करता हूं, क्योंकि ये जो दो तीन जो डीलें हुई हैं, 13 वाली फिर 18 वाली जो डीलें हुई हैं, तो उसमें जो है ना वो पार्टीज जो हैं जिन्होंने ओपन डीलें की एक्सपोज हो गई हैं। तो अब जब एक्सपोज हो गई हैं तो लोगों का बिल्कुल एतमाद टूटा है। हमने तो सियासत की है मीर साहब, स्टूडेंट पॉलिटिक्स, एक बड़ा मजा आता था, ड्रीम होती थी, एक नजरिया होता था, उसके तहत लोग जो है सियासत करते थे, और चाहे दूसरी पार्टियां हों। लेकिन अगर कोई खुदा न खास्ता किसी किस्म का कोई इस तरह का कोई एग्रीमेंट या डील होती थी तो वो एक ओपन क्लियर नहीं होती थी, वो एक छुप के होती थी, चंद साथियों को पता होता था। पहले इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इतना एक्टिव नहीं हुआ करता था, अखबारों में भी अगर कोई खबर लगती थी तो वो भी घूम घुमा के कोई बड़े माहिर जो पढ़ने वाले वो समझ पाते थे कि कोई इस तरह का फायदा हो रहा है किसी जमात को। लेकिन अभी जो ये इस तरह की सूरत हालें चल रही हैं अभी मुल्क के अंदर, जो जिस तरह ये लाडला और ये पूरा सिस्टम चल पड़ा है, तो लोग तो ये महसूस कर रहे हैं कि भाई हम अगर वोट भी डालेंगे तो जिस पार्टी को शायद उस पार्टी को हुकूमत मिलेगी नहीं, तो हमें वोट डालने का क्या फायदा। तो इस वजह से बड़ा नुकसान हुआ है मीर साहब। अब मैं इस बात पे आपसे एग्री कर रहा हूँ। डॉक्टर साहब, आपको खुद पता है कि इलेक्शन से पहले ही ये तासुर होता है कि ये वजीर आजम बनेंगे, यहाँ इनकी हुकूमत बनेगी, केपीके में वो होंगे, सिंध में पीपल्स पार्टी होगी। मतलब ऐसी चीजों से फिर एक दफा अवाम का इलेक्शन के ऊपर एतमाद उठ जाता है। डॉक्टर साहब बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। बात यह है कि हमने तो हमेशा ये कहा, आपने भी कहा, शहीद जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने भी ये कहा था, ताकत का सरचश्मा अवाम है, ऊपर अल्लाह है, अल्लाह के बाद अगर कोई फैसला कर सकता है इक़्तिदार पे बैठाने का तो वो पाकिस्तान की अवाम कर सकती है फैसला। अगर इसी फलसफे को लेकर आगे बढ़ाया जाता तो आज जो मुल्क की सूरत हाल है, मेरे ख्याल में ये सूरत हाल नहीं होती। और जो मतलब एस्टेब्लिशमेंट जिनको लाडला बना के सही और अपना एक यूं समझें कि एक प्यारा बना के और अपना पसंदीदा शख्सियत बना के और इस तरह माहौल पैदा करके उसके लिए कि ये खुदा न खास्ता बस ये है तो पाकिस्तान है, नहीं तो खुदा न खास्ता पाकिस्तान कुछ भी नहीं है इसके सिवाय, यही है जो कि पाकिस्तान को बचा सकता है और पाकिस्तान को ऊपर ले जा सकता है। ऐसा माहौल बना के और 2/3 मेजॉरिटी बिलावल भुट्टो साहब भी कह रहे हैं जलसों के अंदर 2/3 मेजॉरिटी दिलवाई गई, लेकिन उसका नतीजा क्या निकला वो आपके सामने, सारी रिजल्ट आपके सामने। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो हमेशा इन मामलात में विक्टिम रही है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिर्फ अपना दिफा किया है और दिफा करते हुए उसने पॉलिटिक्स की है और वो पॉलिटिक्स इतनी खतरनाक पॉलिटिक्स की है कि उसमें उनकी क़यादतों की जाने तक चली गई।
اور آپ دیکھیں اب بھی جا کر گڑی خدا بخش میں نہ صرف کارکن لیکن لیڈران کی بھی پوری آپ کو لائن نظر آئے گی جو قربانی جنہوں نے دی اور شہادت نوش کی، اور یہ کہا جاتا ہے کہ اب اگر آپ کو بھٹو بننا ہے تو پھر آپ کو شہید ہونا پڑے گا۔ تو یہ بڑا فرق ہے پالیٹکس میں۔ ابھی آپ یہ دیکھیں پاکستان کے اندر جو ابھی صورتحال ہے میر صاحب، خیبر پختونخوا کے اندر جو بم بلاسٹ ہو رہے ہیں، اور بلوچستان میں ہمیں جب ہم گئے وہاں پر جلسہ کرنے کے لیے تو منع کیا گیا، ہمیں کہا گیا کہ آپ اس طرح کریں کہ جس طرح محمد نواز شریف آئے سیرینا میں بیٹھ کے میٹنگ کر کے چلے جائیں، یہاں پر جلسہ مت کریں۔ لیکن ہم نے تو کبھی اس طرح کی کوئی کمپرومائز نہیں کیے، ہماری قیادت نے نہیں کی۔ ہمارا تو یہ ایمان ہے جس دن ہمیں آخری دن ہوگا تو ہمیں کوئی امریکہ ہو، پوری دنیا ہو، کوئی ہمیں نہیں بچا سکتا۔ وہ اگر آخری سانس ہوگی اللہ کی طرف سے تو ہم زندہ ہوں گے، نہیں تو ہماری جب قبر میں جانا ہوگا تو قبر میں جائیں گے۔ تو ہماری تو قیادت ہمیشہ اس نے فرنٹ فٹ پہ کھیلی ہے۔ ابھی بھی آپ دیکھیں الیکشن کا کبھی شیڈول اناؤنس کیا جاتا ہے، پھر اس کی تردید کی جاتی ہے، کسی جعلی کسی نے بھی کی، لیکن یہ ہے کہ آپ اس کو کیوں مبہم بنا رہے ہیں؟ اب آپ نے کہا تھا کہ جیسے ہی ہم ڈیلیمیٹیشن کر دیں گے دوسرے دن ہم شیڈول اناؤنس کر دیں گے، شیڈول اناؤنس نہیں ہو رہا ہے، لیکن اس کے برعکس آپ دوسری پارٹیاں دیکھیں، انہوں نے کوئی اپنی موومنٹ نہیں شروع کی، اور ہمارا الحمدللہ پورے ملک کے اندر ایک سلسلہ چل رہا ہے جلسوں کا۔ بلاول صاحب چیئرمین صاحب پورے پاکستان میں جا رہے ہیں، اور یہی طریقہ ہے کہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کا جو اعتماد اٹھتا جا رہا ہے، اگر خدا نہ خواستہ لوگوں کا الیکٹرول جو ہے نظام اس پہ اگر اعتماد ختم ہو جائے تو پھر تو یہ ملک کے لیے بڑا خطرناک ہے۔ تو یہ ظاہر سیاستدانی ہیں جو پھر اس اعتماد بحال کرتے ہیں اور لوگوں کو حوصلہ دیتے ہیں اور لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے بہتر کریں گے، اور ہم نے الحمدللہ بہتر کیا ہے۔ چاہے بے نظیر انکم سپورٹ کا پروگرام ہو، ابھی صرف میرے تعلقے کے اندر 46,000 جو ہے وہ گھر بن رہے ہیں، 46,000۔ تو ہم یہ تو عمران خان صاحب نے صرف ایسے ہی بول دیا، نہ نوکری دی نہ گھر دیے، اور ہم نے عملی طور پر الحمدللہ پورے سندھ کے اندر لاکھوں کی تعداد میں یہ جو سیلاب میں گھر ٹوٹ گئے تھے وہ بن رہے ہیں، اور کافی تعداد میں میرے حلقے میں اور ایون میرے گاؤں کے اندر، میرے یونین کاؤنسل کے اندر، یہ میں خود ان کو مانیٹر بھی کر رہا ہوں، دیکھ رہا ہوں، بن رہے ہیں۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی نے الحمدللہ کام کیا ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے لوگوں کو حوصلہ دیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی نے لوگوں کو امید دی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی نے لوگوں کو نوکریاں دی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستان کو مضبوط کرنے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کیا ہے۔ اور وہ ہمارے جو ہیں لیڈر شہید ذوالفقار علی بھٹو، انہوں نے کہا تھا کہ میں پاکستان پہ اپنی جان بھی قربان کر دوں گا، لیکن میں کسی چیز پہ پاکستان کے اوپر کسی طریقے سے کوئی کمپرومائز نہیں کروں گا۔ اور پھر اس کے بعد پارٹی پیپلز پارٹی جب ان کو موقع ملا، پیپلز پارٹی نے ہمیشہ خدمت کی، اور 18 امینڈمنٹ پاکستان پیپلز پارٹی لے کر آئی۔ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو شہید کیا گیا، اس کے بعد تو ہمارے پاس کوئی عقل بھی کام نہیں کر رہی تھی۔ اس وقت بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نے کہا کہ ہمیں پاکستان چاہیے، پاکستان کھپے۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی اپنا کردار یہاں پر ہمیشہ نبھاتی آئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی نبھاتی رہے گی۔ اور دوسری پارٹیاں آتی ہیں پھر ٹوٹ جاتی ہیں، پھر ان میں دھڑے بندی ہو جاتی ہیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی وہ جب بھی نقصان دیا ہے تو وہ اسٹیبلشمنٹ نے دیا ہے اور اس کو کرٹیل کیا ہے۔ اور اس میں آپ کو پتا ہے کہ جوڈیشل مرڈر ہو، محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت ہو، شاہ نواز بھٹو ہو، مرتضی بھٹو ہو، بیگم بھٹو صاحب ٹارچر کی وجہ سے ان کا انتقال ہو گیا۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی نے تو اس ملک کے اندر ہمیشہ قربانی کی سیاست دی ہے، اور ہر چیز سے اپنی زندگی سے بھی بڑھ کے پاکستان کو سمجھا ہے، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ آخری دم تک یہ سمجھتے رہیں گے۔ ڈاکٹر صاحب 3 دفعہ آپ کو پتا ہے کہ میاں صاحب وزیر اعظم بنے،
क्या मुल्क को उन्होंने दिया? चौथी बार बनेंगे तो वो मुल्क के अंदर जिस तरह बिलावल साहब ने कहा कौन सा तीर मारेंगे, 3 दफा भी वो नाकाम गए, चौथी बार भी क्या कौन सा तीर मारे, क्या कहेंगे? ये अभी जो है ना, ये तो बिल्कुल नोश्ता दीवार पे लिखा हुआ है कि एक बहुत बड़ी डील करके आए, और मेरे ख्याल में इस तरह की हुकूमत लेने से बेहतर यह है कि आदमी हुकूमत न ले तो बेहतर है। और इतनी ओपन क्लियर हो गई है, अब खुदा न खास्ता इस तरह के अगर इलेक्शन हुए और फिर ये जितनी पार्टियां हैं दूसरी उन्होंने इसको तस्लीम नहीं किया तो और ज्यादा बजाय फायदे के मुल्क के लिए नुकसान होगा, और ये इलेक्शन तस्लीम नहीं की जाएगी तो उससे बड़ा नुकसान होगा। आसिफ अली जरदारी एक पुराने मंजे हुए सियासतदान है। जब भी हालात खराब हुए 2008 के बाद 13 में आरओ के इलेक्शन कह के उन्होंने कहा कि यार आज चलो जाने दो, आरओ के इलेक्शन थे, आरओ ने तब्दील किए, और फिर अभी उन्होंने ये कहा कि ठीक है मियां साहब अभी आप चलें, हम आपके साथ हैं, अभी मुल्क के लिए कुछ करें, हम सियासत तब करेंगे जब वक्त आएगा सियासत का। तो कभी उनके लिए उन्होंने प्रॉब्लम पैदा नहीं की। उनको पता था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ बड़ी धांधली हुई है, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने फॉरगो किया और कहा कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करें। जब इमरान खान आए, इमरान खान के लिए भी उन्होंने ये कहा कि भाई आप क्रिकेटर हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको मौका दिया है, अल्लाह ताला ने मौका दिया है, अल्लाह ताला ने आपको पाकिस्तान के सबसे बड़े मनसब पर पहुंचाया है। सही। तो आप ये मेहरबानी करें, हमारे साथ आकर चार्टर ऑफ इकोनॉमी करें। मुल्क जो है तकलीफ में है, हम ये समझ रहे हैं मुल्क को तकलीफ से निकालना है, हम आपकी मदद करने के लिए तैयार हैं, हम सियासत नहीं करेंगे, हम आपकी सपोर्ट करेंगे, आप आगे बढ़ें, अभी आप मुल्क के वजीर आजम हैं। लेकिन उसके जवाब में इमरान खान ने कहा कि ये हमसे एनआरओ मांग रहे हैं। उसने कहा कि भाई मैं क्या एनआरओ मांग रहा हूँ, अब मैं क्या आपको गिराऊंगा, आप तो खुद गिरेंगे। जो जरदारी साहब ने पार्लियामेंट के अंदर बातें की या पार्लियामेंट से बार बातें की, और ये भी उन्होंने कहा कि अगर जिस तरह आपके ऊपर एस्टेब्लिशमेंट का हाथ है, अगर वो आपसे हाथ हट जाए तो आप तो 48 घंटे आप वजीर आजम नहीं रह सकते। मतलब कहने का है कि जरदारी साहब ने जो भी बातें की 100% वो सही साबित हुई, और आपने देखा कि वही हुआ। एस्टेब्लिशमेंट ने जब हाथ हटाया तो वो इमरान खान की हुकूमत खत्म हो गई, और उन्होंने नहीं माना। चार्टर ऑफ इकोनॉमी पे भी उन्होंने तंज किया, और उसका नतीजा फिर आप ये देखें अब इमरान खान कहाँ पर पहुंचा हुआ है। और मैं तो ये कहता हूँ कि ये इमरान खान अपनी जगह, लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी जो सियासत में है उनमें मेरी ये राय हमेशा रही है, अब भी ये कह रहा हूँ, उसमें आसिफ अली जरदारी साहब का बहुत बड़ा किरदार है। और आसिफ जरदारी आपको पता है कि ये 2002 में भी इलेक्शन नहीं लड़ना चाहता था, निकल गया था मुल्क से। मियां नवाज शरीफ साहब उनकी पार्टी नहीं लड़ना चाहती थी, जबरदस्ती इनको कहा कि नहीं आप मैदान खाली नहीं करें। आसिफ अली जरदारी ने किरदार अदा किया नून लीग के लिए। फिर ये 2008 में बाइकाट करके चले गए थे, आपको मालूम है। फिर उन्होंने कहा जरदारी साहब ने आप इस तरह नहीं करें। 13 में तो खैर उनका जो भी हो गया डील हो गई। फिर ये 18 में भी ये भाग रहे थे, और यही कहा जरदारी साहब ने कि आप मत करें। आपको पता है आप तो मेरे से ज्यादा डेली बेसिस से आप प्रोग्राम कर रहे थे। ये तो इस्तीफा देकर पार्लियामेंट छोड़कर इमरान खान को फ्री ग्राउंड देकर जाना चाहते थे। तो यही प्रेशर था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर के आप जो हैं इस्तीफा दें, हम भी इस्तीफा दें। अब मुझे बताएं, अब ये अपने ठंडे दिमाग से ये सोचें, नून लीग वाले जितने भी सियासतदान ने ये सोचें, अगर ये इस्तीफा देकर चले जाते तो इमरान खान के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आता नहीं आता। उसके बाद शहबाज शरीफ वजीर आजम बनते। अभी जो धड़ाधड़ जो इनकी डीलें हो रही हैं और जो सिलसिला जो चल रहा है, उनको जो फायदा हुआ वो इनको फायदा होता। पता नहीं कौन सी दुनिया में रहते हैं, इतना शार्ट इनका। डॉक्टर साहब ये तो अब बात है, आपको पता है कि जब से नवाज शरीफ इस मुल्क से गए हैं, आपको पता है लंदन गए,
تو ان کو اسی دن سے فیور ملنا تو شروع ہو گئی. جس طرح باہر گئے، جس طرح واپس آئے، یہ تو کافی عرصوں سے 4 سال سے ان کو فیور مل رہی ہے. سر میں آپ کو بتاؤں یہ فیور ان کو مل رہی ہے، لیکن ایک تو آپ کو پلے گراؤنڈ ملے، امپائر بھی آپ کے ہوں، سب آپ کا ہو، لیکن آپ کوئی ہلکا پھلکا بالر آپ کو فل ٹاس دے کوئی آپ کو بال، لیکن اس کے برعکس آپ فل ٹاس بال ہلکی بال پہ بھی بولڈ ہو جائیں. ان کو عقل تو کوئی ہے ہی نہیں. اگر یہ ان کو فیور بھی ملی تھی، یہ نکل بھی گئے تھے، وہ اس لیے ملی تھی کہ یہاں پر جو ہے عمران خان کو زیادہ مضبوط کیا جائے. ان کے فائدے کے لیے ان کو فیور نہیں ملی تھی، ان کو نکالا گیا تاکہ عمران خان کو مضبوط کیا جائے. اور یہ پھر کیا کر رہے تھے کہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم جو ہیں پی ڈی ایم سے جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی نکل گئی، یہ کہہ رہے تھے کہ ہر صورت میں ہم استعفیٰ دیں. مولانا صاحب بھی اپنے آپ کو سیاست کے چیمپئن سمجھتے ہیں. میاں نواز شریف، شہباز شریف، پوری جتنی پی ڈی ایم پوری تھی، سب یہ کہہ رہے تھے کہ بس استعفیٰ دیں. استعفیٰ دیتے میر صاحب آپ مجھے بتائیں، استعفیٰ دیتے تو ووٹ آف نو کانفیڈنس آتا نہیں آتا، اور کس طرح عمران خان کس طرح ہٹتا؟ کبھی میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ آج بھی عمران خان جو ہے وہ یہاں پر ملک کا وزیر اعظم ہوتا، کبھی بھی کوئی تبدیلی نہیں آتی اور ان کو بالکل مطلب پلے گراؤنڈ جو ہے نا بالکل ون وے دیا جاتا. اور یہی غلطی کی عمران خان نے یہی غلطی کی، کیونکہ زرداری صاحب ان کے ساتھ نہیں تھے، مشورہ انہوں نے نہیں لیا زرداری صاحب سے، وہ چھوڑ کے اسمبلیوں سے چلے گئے اور آہستہ آہستہ ایسے حالات انہوں نے پیدا کیے اور اتنے وہ سیاست میں آپ کو پتا ہے جذباتی پرووک ہو گئے. آخر میں آ کر انہوں نے جتنے بھی فوجی تنصیبات ہیں ان پہ حملہ کر دیا، فوج کے خلاف بغاوت کی بات کر دی، پتہ چلا کہ سیاست بھی اپنی وائنڈ اپ کر دی. تو یہ اپنی جگہ پہ آپ اگر دیکھیں، بڑی مہربانی سر، بڑی مہربانی ڈاکٹر سوراب خان سر کی، سینئر رہنما، سینئر سیاستدان، پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم پی اے رہ چکے ہیں، منسٹر رہ چکے ہیں. آپ کی بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دینا. بریک جو ٹائم تھے، بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم ناظرین، مجھے ٹیلی لائن پہ جوائن کیا ہے سابق گورنر سندھ ہیں، معروف شخصیت ہیں اس ملک کی، محترم جناب جنرل معین الدین حیدر صاحب میرے ساتھ ہیں. جنرل صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. بہت شکریہ. اور سر پہلا دورہ، بڑا اہم دورہ، آرمی چیف سید منیر صاحب جو ہیں، عاصم منیر صاحب گئے ہوئے ہیں امریکہ. اس دورے کو کیا کہیں گے؟ اس کی اہمیت کا کیا؟ ملک کی سیاست، معیشت. جی یہ میرے بہت اہم دورہ ہے، امپورٹنٹ دورہ ہے، اور امریکہ کے تعلقات پاکستان سے ہمیشہ بہت کلوز رہے ہیں، اور ہم امریکہ کے، حالانکہ ہمارے چائنا سے بھی دوستی ہے لیکن امریکہ کے ساتھ ہم نے ساتھ کبھی نہیں چھوڑا. تو یہ ایک امپورٹنٹ دورہ ہوگا اور اس میں جو ہے امپورٹنٹ پالیسیز میرے خیال میں اور چیزیں اس کے اندر ڈسکس ہوں گی. اب بات یہی ہے کہ وہ کبھی بولتے ہیں کہ ایران سے گیس نہیں لو، تو ہم کہتے ہیں بھائی ایران سے گیس نہیں لو تو آپ امریکہ ہماری مدد کر دے کسی طریقے سے، گیس عوام کے اوپر بوجھ نہیں ڈال سکتے. صحیح. یا اس قسم کے وہ کہتے ہیں کہ چائنا کے ساتھ آپ بہت کلوز ہو گئے تو ہم بولتے ہیں ٹھیک ہے آپ سڑکیں وڑکیں چیزیں یہ آپ بنا دیں تو پھر ان کی طرف نہیں جائیں گے. تو یہ ساری باتیں ان کے ساتھ طے ہونی، اور معیشت کے بارے میں بھی اور سیاست کے بارے میں بھی اور سب چیزوں کے بارے میں ڈسکشن وہاں پر ہوگا، اور ٹیررزم کے بارے میں بھی، افغانستان کے بارے میں بھی، ساری باتیں کو 8 دن کا دورہ ہے. صحیح. جنرل صاحب آپ کو، کیونکہ آپ کے بہت ہی زبردست تعلقات ہیں، ویل انفارمڈ ہوتے ہیں، ویل کنیکٹڈ ہیں، آپ کو پتا ہے کہ آج کی سیاسی جماعتیں، اس وقت کی سیاسی جماعتیں، اس سے ماضی میں نہیں جا رہا، عوامی سیاست کر رہی ہیں؟ بالکل بھی نہیں کر رہی. کوئی جلد سے جلد 2-4 جماعتیں کر رہی ہیں، اور کچھ کو تو خالی کرسیاں رہ جاتی ہیں، کوئی لوگ نہیں آتے یا چور چور کے نعرے لگا دیتے ہیں. اور لیکن وہاں پر ہو رہا ہے، دیر میں جلسہ بڑا مضبوط ہوا ہے، باجوڑ میں کا مجھے پتہ نہیں ہے، تو وہ جلسے تو مضبوط چل رہے ہیں. باقی تو ڈرائنگ روم کی سیاست ہو رہی ہے کہ پارٹیوں میں لوگوں کو توڑ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ مل جاؤ، آپ کو اتنی سیٹیں دے دیں گے. تو یہ توڑ جوڑ چل رہا ہے، عوامی سیاست تو نہیں کہہ سکتے اس کو. اپنے مسئلے عوام کے پاس نہیں جا رہے، ان کی بات نہیں سن رہے. سیاسی جماعتیں، آج کی سیاسی جماعتیں، اشرفیہ کی سیاسی جماعتیں بزنس وومینوں کی بن گئی ہے. تقریباً یہی حال ہے. عوامی سیاست جو ہے وہ دفن ہو چکی ہے میرے خیال سے،
اور یہ اشرافیہ کی جماعتیں ہیں جن کو عادت پڑی ہوئی اقتدار کی اور وہ توڑ جوڑ کی، اور اس طریقے سے وہ پاور میں آ جاتے ہیں اور پھر عوام کے مفاد کو عموماً بھول جاتے ہیں۔ جنرل صاحب، آپ کو خود پتا ہے کہ اس ملک کے اندر ہمیشہ طاقت کا سرچشمہ عوام رہی ہے۔ آج بھی سیاسی جماعتیں اسی طرف دیکھ رہی ہیں۔ جس طرح میاں صاحب کو جب اس ملک سے یو کے جا رہے تھے ایک فیور دی گئی، جیسے واپس آئے فیور دی گئی، اب اقتدار بٹھانے کے لیے بھی فیور دی جا رہی ہے۔ یہ جو آپ نے کہا کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، یہ بھٹو صاحب کا نعرہ تھا، لیکن پتہ نہیں طاقت کہاں سے استعمال ہوتی، یہ تو پورا اچھی طرح کہہ نہیں سکتے کہ واقعی عوام کی بات سنی جاتی ہے اور عوام کی جو چاہتے ہیں وہ پالیسیاں بنتی ہیں، عوام دوست پالیسیاں بنتی ہیں، تو باقی تو اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے، اور وہ ان کو کافی ان کی پذیرائی کی گئی ہے، ان کو بہت تیزی کے ساتھ مقدمے میں بری کیا جا رہا ہے، اور جب کسی سے بات کرو پرائیویٹلی تو کہتے ہیں جی ساڑی اتنے گل ہو گئی ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے بھائی؟ جنرل صاحب، آج بھی نفرت اور تقسیم کی سیاست ہو رہی ہے جس سے ملک اور ریاست کو نقصان ہے۔ بہت، یہ بدقسمتی سے میں کہوں گا کہ عمران خان صاحب کے دور میں اس بات نے زور پکڑا، گالم گلوچ کا، پولرائزیشن کا، اور سیاسی جماعتیں جو پہلے خوشی غم کے موقع پہ اکٹھی ہو جاتی تھیں ایک پلیٹ فارم پر، اب ساتھ بیٹھنے کو، ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں ہیں، اور ایک دوسرے کے ساتھ آلموسٹ دشمنی پہ اتر آئی ہیں، جو کہ ایک اچھی بات نہیں ہے۔ ایک ورکنگ ریلیشن شپ ہونا چاہیے اپوزیشن کے درمیان بھی اور سیاسی پارٹیوں کے درمیان بھی۔ سر، مہنگائی آپ کو خود پتا ہے، معیشت آپ کو خود پتا ہے، کچھ بہتر ہوئی ہے، اس کا کریڈٹ آرمی چیف صاحب کو دیں گے، سید منیر کا صاحب کو؟ جی، انہوں نے کافی اس سلسلے میں بھاگ دوڑ کی ہے، یو ای گئے ہیں اور کویت گئے ہیں اور کوئی ایم او یو سائن کیے ہیں، اسٹاک ایکسچینج کو بہتر ہوا ہے، کچھ ڈالر کا ریٹ گرا ہے، تو کوئی آثار بہتری کی طرف مائل ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہم ایگریکلچر میں بہت جو ہے لائیں گے کیپٹل، اور باقی منرلز کو نکالیں گے اور پاکستان کی مالی حالت کو، معیشت کو بہتر بنائیں گے، تو یہ ان کا منصوبہ ہے۔ بڑی مہربانی محترم جناب جنرل ریٹائر معین الدین حیدر صاحب، سابق گورنر سندھ، ان کا پوائنٹ آف ویو نا سیاسی جماعتیں جو ہے نا عوامی نہیں رہی، ان کی ڈیلیورنس آپ کے سامنے۔ ناظرین، بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتے ہیں، ڈسکشنز کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ویلکم ناظرین، میرے ٹیلی لائن پہ جوائن کیا ہے سینئر جرنلسٹ ہیں، سینئر اینکر ہیں اور اہم یعنی کہ سینئر تجزیہ نگار ہیں، یو ایس اے بیسڈ ہیں، زرداری صاحب، شوکت زرداری صاحب، میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں۔ بہت شکریہ امیر صاحب۔ شوکت صاحب، آپ کو خود پتا ہے کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب کا پہلا یو ایس اے کا دورہ ہے، بڑی اہمیت ہے اس دورے کی سیاسی، معاشی اور خطے کے لیے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، اس وقت آفیشلی 8 سال کے بعد، مطلب کہ جنرل راحیل شریف کے آفیشل وزٹ کے بعد ایز این آرمی چیف یہ پہلا وزٹ ہے، اور اس وزٹ کی بڑی امپورٹنس ہے کیونکہ اس وقت پاکستان میں بھی الیکشنز ہونے جا رہے ہیں کچھ مہینوں کے بعد، اور ساتھ ساتھ آپ دیکھیں انڈیا میں بھی الیکشنز ہیں کچھ مہینوں کے بعد، اور ساتھ ساتھ جو ایک ایکسچینج آف پاور ہوئی تھی اور طالبان کے ساتھ جو ایک پیس ڈیل ہوئی تھی میر صاحب، تو اس میں طالبان جو ہے وہ لیک بیہائنڈ کر رہے ہیں جو انہوں نے کمپرومائزز کیے تھے اور جو پرومسز کیے تھے۔ تو پاکستان کو آنے والے دنوں میں ایک بار پھر ایک بڑی امپورٹنٹ اسٹریٹجک پوزیشن ملنے جا رہی ہے خطے کے اندر، اور ساتھ ہی آپ نے ریسنٹلی دیکھا ہوگا کہ جو گرین پاکستان انیشیٹو ہے وہ یو ایس کے کچھ ملٹی بلین ڈالرز کے فنڈز ہیں جو کہ امریکہ کاربن ریڈکشن کے لیے، انوائرمنٹ پروٹیکشن کے لیے مختلف ممالک کو پیسے دیتا ہے کہ بھائی آپ ہمارے حصے کی کاربن ریڈکشن کریں جہاں پہ انڈسٹریلائزیشن کم ہے۔ تو گرین پاکستان انیشیٹو کو بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ آنے والے دنوں میں جو 4.8 ملین ایکڑز کی لینڈ آئیڈینٹیفائی ہوئی ہے ایگریکلچر نیڈز اور پاکستان کو سرسبز اور شاداب بنانے کے لیے، تو شاید یہ ایک بہت بڑا فائنینشیل بریک تھرو میٹنگز ہو۔
जी जरदारी साहब, आपकी टेलीफोन ड्रॉप हुई है। यूएसए से मुझे ज्वाइन किया है। हाँ, शौकत साहब बात करें। जी बात करें शौकत साहब। एक दफ़ा दोबारा कोशिश करेंगे। यूएसए से हमें शौकत जरदारी साहब ने ज्वाइन किया है। आर्मी चीफ की जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब की जो है बड़ा अहम दौरा है इस खित्ते के हवाले से, सियासत के हवाले से, मैशियत के हवाले से बड़ा अहम ये दौरा है। और मुल्क के अंदर, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर एक इलेक्शन होने जा रहा है, इसकी बड़ी अहमियत है। शौकत साहब, आप कुछ कह रहे थे, लाइन ड्रॉप हुई थी। जी, मैं ये कह रहा था कि आर्मी चीफ का दौरा, ऑफिशियल दौरा जो है, वो पाकिस्तान के हवाले से बहुत सी चीजें ऑन द टेबल हैं यहाँ पे आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के पास, जिसमें टॉप ऑफ द लाइन मैंने आपको कहा कि जो अफगानिस्तान में ट्रांसफर ऑफ पावर हुई अमेरिका के जाने के बाद, उसमें बहुत से ऐसे प्रोमिसेस हैं जो फुलफिल नहीं हुए हैं, जिसमें ज्यादातर ह्यूमन राइट्स के हवाले से हैं, वुमेन राइट्स के हवाले से हैं, वहां पे तरक्की के हवाले से है, और उसके साथ साथ दीगर इंटरनेशनल INGOs के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट्स थे उनको इन्होंने बिल्कुल बावर करना था, जिसमें काफी तालिबान गवर्नमेंट आप देख रहे हैं कि वक्त के साथ साथ थोड़ी सख्तियां करती जा रही है। दूसरा, आपको पता होगा कि अमेरिका में $multi-billion अमेरिका इन्वेस्ट करता है दुनिया के दीगर ममालिक में ग्रीन हाउस गैसेस एमिशंस के लिए। तो उस सिलसिले में पाकिस्तान में जो अपना ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव है, ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। शायद उसकी फंडिंग से रिलेटेड भी बातें होंगी, और अमेरिका से रेंटल कार्बन इमिशन के लिए हो सकता है कि इन्वेस्टमेंट बात की जाए। लेकिन साथ साथ ये एक दिफाई हिसाब से, खित्ते के दिफाई हिसाब से, इस वक्त जब यूक्रेन में जंग है, जब फलस्तीन में जंग है, इंडिया में इलेक्शन होने जा रहा है, पाकिस्तान में इलेक्शन होने जा रहा है, अफगानिस्तान में तालिबान प्रॉमिसेस फुलफिल नहीं कर रहे हैं, और साथ साथ एनवायरनमेंट का जो बड़ा इम्पैक्ट है, जो हमारे दुनिया के माहौलियात पे असर हो रहा है, उसमें पाकिस्तान की हुकूमत ने और पाकिस्तान के इदारों ने कोई 4.8 मिलियन एकड़्स की जमीन आइडेंटिफाई की है, जिसमें वो काश्तकारी के मंसूबे रखते हैं और जिद्दत के साथ काश्तकारी के मंसूबे रखते हैं। सही। तो इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट विजिट आर्मी चीफ का, ये बड़ा अहम दौरा है, और इसमें मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान के लिए शायद आर्जी तौर पर अच्छी खबरें आएंगी, लेकिन पाकिस्तानी अवाम उन खबरों को किस तरह वेलकम करता है, ये आने वाले दिनों में बड़ा चैलेंज है। और साथ साथ मीर साहब, इंटरनली भी मैं पाकिस्तान के ऊपर थोड़ा सा आऊंगा, पाकिस्तान के ऊपर आऊंगा। इलेक्शन होने जा रहे, जिस तरह आपने भी जिक्र किया, नवाज शरीफ पहली बार नहीं कोई वजीर आजम यानी कि आ रहे हैं, 3 दफा पहले भी वजीर आजम बने। क्या हुआ मुल्क का एक? बिलावल साहब कह रहे हैं कि चेयरमैन PTI जेल से निकलने के लिए इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, नवाज शरीफ जेल से बचने के लिए इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। एक दफा फिर सिलेक्शन की सियासत हो रही है इस मुल्क के अंदर। तो मीर साहब, आपने शायद आबिद शेर अली का रिस्पांस नहीं सुना। ये मेरे हिसाब से पहली बार PMLN ने खुलकर बिलावल भुट्टो जरदारी को रिस्पॉन्ड किया है, और इसी बयान में एक बड़ी खबर है आबिद शेर अली के कि जी बिलावल साहब, इस बार सिंध में माजी की तरह आपका सिलेक्शन नहीं होगा, सिंध में इस बार इलेक्शन होगा। और बिलावल ने यह कहा था कि जी हमें कहा गया कि जी KPK में सिलेक्शन होगा, तो हम कह रहे हैं कि इलेक्शन होगा। तो आप ये समझें कि इस वक्त जो खिलाड़ी हैं, मैं बड़ा मोहतात होकर आपके चैनल पे बात करूंगा, जो खिलाड़ी है ना, उन्होंने सबको कहीं ना कहीं उलझा रखा है। और जरदारी साहब ने जो हामिद मीर साहब को इंटरव्यू दिया था, उसमें एक बड़ी खबर थी कि हुकूमत नेशनल यूनिटी की कायम होगी। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि इलेक्शन होगा या सिलेक्शन होगा। आपको खुद पता है कि कोई भी सियासी जमात, इससे इनकार आप भी नहीं करेंगे, मैं भी नहीं करें, आप भी जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तान में, आपने भी सहाफत की, मैं भी कर रहा हूं। आपको पता है कि कोई एक नेशनल जमात नहीं है, या तो उसको अपने सूबे तक महदूद किया, जिसकी लेवल प्लेइंग फील्ड की हम बात करते हैं, ओपन ग्राउंड किसी को भी नहीं मिल रहा। यह स्ट्रैटेजी है कि हर कोई को जिस तरह मैनेज किया जाए, कोई सियासी जमात ऐसी ना हो जो पार्लियामेंट के, जो हंग पार्लियामेंट, कोलेशन गवर्नमेंट, इस तरफ हम जा रहे हैं। देखिए, सियासी जमातों ने मार खा खा के अब सरेंडर कर लिया है।
اور عوام جو ہے وہ ابھی تک پٹ رہے ہیں. عوام میں ابھی بھی برداشت ہے. آپ نے نہیں دیکھا کہ 40,000 طلبہ کے ساتھ سندھ میں کیا ظلم ہوا. کل ایک بچے نے خودکشی کر لی کیونکہ پیپر دوسری تیسری بار لیک ہوا ہے اور سندھ کی نگران حکومت نے کوئی نوٹس نہیں لیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کیا آپ نے پہلے نہیں دیکھا کہ کس طرح سندھ کے ہاسٹلز میں بچوں کے جنازے ملتے رہے. یہ اور اس وقت سندھ میں جو کھاد کا بڑا بلیک مارکیٹنگ ہو رہی ہے. عوامی ایشوز آپ نے کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کو دیکھا ایڈریس کرتے ہوئے پچھلے 10 15 20 دنوں میں یا ایک مہینے میں؟ آپ یہ دیکھیں ہر کوئی الیکشن کی تیاری کر رہا ہے لیکن جن کے پاس ووٹ لینے جانا ہے ان کو الیکشن کے دنوں میں بھی ستایا جا رہا ہے. اس پر کوئی نہیں سن رہا. تو آپ خود بتائیں کہ عوام کو ایک حساب سے بدظن کر دیا گیا ہے الیکشن کے پروسیس سے. عوام نے مینٹلی تسلیم کر لیا ہے کہ اب سلیکشن ہوگا, ہم کچھ نہیں کر سکتے. Everyone has surrendered to the power corridors of the country. یہ میں آپ کو بالکل ہمیں بات کرنی چاہیے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ہم سب دوست ہیں, بھائی ہیں, پاکستانی ہیں, پاکستان کی بات کر رہے ہیں. لیکن there is no, مطلب میں آپ کو کھل کر بتا رہا ہوں کہ پاکستان میں اس وقت practically there is no constitution. There is no constitution under impact. بڑی مہربانی آپ کی, آپ نے ٹائم دیا. شوکت زرداری صاحب یو ایس اے سے ہمارے ساتھ تھے. انہوں نے جس طرح آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب کا جو اہم دورہ ہے اس کے اوپر, اور ملکی سیاست, یعنی کہ اگر سلیکشن کی سیاست ہوگی تو اس ملک کو فائدہ نہیں ہوگا. ہنگ پارلیمنٹ, کولیشن گورنمنٹ, کیونکہ لاسٹ جتنی بھی گورنمنٹس رہی ہیں اسی طرح عوامی مسائل کتنی پرائرٹی ہے اس کی, یہ تو آپ کے سامنے ہے یہ چیزیں. اس کو دیکھ کر ووٹ دیجیے گا. اسی کے اجازت